حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 7 مرتبہ صبح اور شام ان کلمات کو پڑھے تو اللہ پاک اس کے دنیاوی اور اخروی تمام غموں کے لیے کافی ہو جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ ترجمہ: میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی پر بھروسہ ہے اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔